बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान का इतना खौफ है कि अब इमरान खान का साइफर केस में ट्रायल अटक जेल के अंदर किया जाएगा। ये ज़रा मज़े का खेज नोटिफिकेशन देखें, मैं आपको इसकी असल वजह बताता हूँ। वो कुछ नहीं है जो आपके सामने है, बल्कि पर्दे के पीछे कुछ और है। इसमें लिखा हुआ है कि वजारत दाखिला ने बताया है कि सिक्योरिटी के बड़े मसाइल हैं, जिसकी वजह से लॉ एंड जस्टिस डिवीजन को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है कि इमरान खान न्याजी का जो स्पेशल कोर्ट में केस है उसको डिस्ट्रिक्ट जेल अटक में ही सुना जाएगा। वो आप ये जरा मुलायजा करें, अजी जज ने जुडिशल रिमांड दिया हुआ है 30 अगस्त 2023 तक। तो अगर जुडिशल रिमांड पे भेजा हुआ है इमरान खान को, तो जो कार्रवाई होनी है 30 तारीख को, वो किस चीज की कार्रवाई होनी है? दोबारा जिस्मानी रिमांड तो नहीं हो सकता उसी केस में जिसमें इसी जज ने जुडिशल कर दिया है। वो दोबारा कैसे जिस्मानी रिमांड देगा, आप मुझे बताएं। फिर मजे का खेज बात दोबारा देखें कि इमरान खान के वकला तकरीबन पिछले 1 साल से लगे हुए हैं कि इमरान खान की जिंदगी को खतरा है, अदालत में पेशी ना करवाएं। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर स्ट्रेचर पे भी डाल के लाना है, एम्बुलेंस में भी डाल के लाना है, तो लेकर आओ, पेश तो होना पड़ेगा। और आप कह रहे हैं सिक्योरिटी रिस्क की वजह से जेल के अंदर हम उनकी सारी कार्रवाई करेंगे। तो इस तरह दाल में कुछ काला नहीं है, बल्कि पूरी दाल ही काली है। आपको पता है कि ये क्यों किया जा रहा है? इसके पीछे एक तो कहानी ये है ना कि ये इमरान खान को पब्लिक के सामने नहीं आने देना चाहते कि फिर से अवाम बड़ी तादाद में बाहर आ गई तो ये जो खौफ की फिजा है ये फिर से टूट जाएगी। बार बार अवाम ने इन 16 माह में साबित किया है कि वो डरने वाले नहीं हैं, लेकिन जब तक लोगों को लोग देखते नहीं हैं, वो कहते हैं कि खरबूजा खरबूजे को देख के रंग पकड़ता है। कुछ निकलते हैं तो बाकियों में हिम्मत पड़ती है, वो भी आ जाते हैं, उनको देख के बाकियों में हिम्मत पड़ती है, और ये इस तरह से एक डोमिनो इफेक्ट होता है। ये नहीं चाहते कि इस तरह से अवाम का जम्मे गफीर इमरान खान का इस्तकबाल करे। और जैसे इमरान खान को जब इन्होंने 9 मई को अगवा किया था, तो उनकी रिहाई के बाद किस तरह लाहौर में फकीदुल मिसाल इस्तकबाल अवाम ने किया था। आपको पता है कि लाहौर के लोगों को क्यों मारा जा रहा है? इसकी एक वजह यह भी है कि क्यों तुमने इमरान खान का ऐसा इस्तकबाल किया, और वो भी रात के 1:30-2 बजे या पता नहीं 3 बज चुके थे। उस टाइम लाहौरी पूरे लाहौर में बाहर सड़कों पे खड़े थे। इसका बदला लाहौर से लिया गया है कि तुम तो किसी जमाने में सारे पटवारी होते थे, ये तुम इंसान कैसे बन गए हो? और ये बदला खत्म ही नहीं होने पे आ रहा। तो अब इमरान खान का ट्रायल अंदर कर रहे हैं ताकि अवाम पूरे मुल्क में सड़कों पे ना आ जाए। लेकिन इसके साथ साथ एक जो बड़ी वजह है वो ये है कि अमेरिका में इलेक्शन ईयर स्टार्ट होने में सिर्फ चंद माह बाकी हैं। बाइडेन बिल्कुल नहीं चाहता कि उस पे इतनी ज्यादा रोशनी पड़े जो साइफर का मामला है। सिर्फ आपकी तवज्जो दिलाता चलूं कि जिस इमरान खान को यूदी एजेंट कहते हैं, ये उसको निकालने के लिए जो साइफर आया था, डोनाल्ड लू ने जो धमकियां दी थी, उसका जो बॉस है वो है टोनी ब्लिंकन, जो है वो यूदी है खुद। अब इमरान खान को निकालने वाला खुद यूदी है, और पाकिस्तान में उसको कहा जाता है जी तुम तो ये काम ही यहाँ यूदी के लिए करते हो। जितनी ज्यादा लाइमलाइट में आएगा साइफर का मसला, जाहिर है कि रिपब्लिकन्स भी शायद इसको उठा लें। मुझे नहीं पता, क्योंकि ये काम असल में एस्टेब्लिशमेंट करवाती हैं, लेकिन आवाजें उठ रही हैं। अब आलमी मीडिया इंटरसेप्ट की स्टोरी के बाद खास तौर पे इस इशू को उठा रहा है, और किसी सूरत भी बाइडेन के लिए ये अच्छा नहीं है, क्योंकि अवाम ज्यादातर ममालिक में असूल पसंद होती हैं। हिलरी क्लिंटन के सिर्फ ईमेल्स का वाकया हो तो उस पर वो इलेक्शन हार जाती हैं। यहाँ पे इतने बड़े साइफर का मसला है, इतनी शदीद और संगीन धमकियां हैं, जिसके बाद एक हुकूमत गिराई गई है। ये इशू उठाया जा सकता है, ये बैड पीआर हो सकता है। तो इसलिए इसको लो लेवल पे रख के, इसको बंद कमरों में केस चला के, और ये चाहते हैं कि इमरान खान को इसमें भी हम कैंगरू कोर्ट से सजा दे दें। जो जज है वो हुमायूं दिलावर अल्ट्रा प्रो मैक्स है, और उसे जो कहेंगे वो करेगा, बल्कि जो लिखा हुआ फैसला हाथ में पकड़ाएंगे वो भी 15 मिनट में 30-40 सफात का फैसला हाथ में पकड़ा देगा। लेकिन इससे भी बढ़ के मिस्र मॉडल पाकिस्तान पे नाफिज किया जा रहा है, हर तरह से मुकम्मल डिक्टेटरशिप, हर इदारा डिक्टेटर्स के कंट्रोल में, और जो कौम का लीडर है उसको बाहर की हवा नहीं लगने देनी। और ये मॉडल है जिस पर अमल किया जा रहा है। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि ये मॉडल अमेरिका ने इजिप्ट को दिया था, जनरल सीसी के पीछे अमेरिका है। तो यहां भी ये मॉडल अमेरिका ने ही दिया है कि किस तरह से अवाम के मकबूल लीडर को आपने जेल की सलाखों के पीछे रखना है, अवाम से उसका राब्ता काटना है, अवाम से उसको दूर करना है, और फिर मौका पाते ही उसको रास्ते से हटा देना है। कोशिश इनकी यही है। ये कामयाब हो पाते हैं या नहीं, ये मेरे रब का फैसला होगा। एक एक दिन जो गुजर रहा है, इनके पास वक्त कम रहता जा रहा है।
نواز شریف کو جب بھی یہ پکڑتے تھے فوراً ڈیل کے لیے معاملات شروع ہو جاتے تھے. عمران خان کیونکہ فاؤل پلے نہیں کرتا تو انہیں لگتا ہے کہ ہم جتنا مرضی دباؤ ڈالیں گے، زور زبردستی کریں گے، آگے سے کوئی خاص رد عمل نہیں آئے گا. آپ کو پتہ ہے کہ کیپٹلزم دا ایکلیز ہیل جو کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ نواز شریف کو جب مشرف نے اتارا اور جیل میں ڈال دیا تو نواز شریف ذرا سا بھی پریشان نہیں تھا. اور اس کی وجہ جو اس نے کتاب میں دی ہے نا وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. جب میں نے پہلی بار پڑھی تو مجھے تھوڑی حیرانی ہوئی. وہ کہتا ہے کہ نواز شریف کو جرنیلوں کی کرپشن کا مکمل طور پہ پتہ ہے، اس لیے وہ اسے تسلی تھی کہ وہ معاملات طے کر لے گا. اور پھر وہی ہوا، نواز شریف نے معاملات طے کیے اور ملک سے چلا گیا. اس کے بعد واپس آیا تو پھر ہاتھوں ہاتھ وزیر اعظم بنا دیا گیا. اس بار پھر نواز شریف اڑن کٹولے میں بٹھا کے باہر بھیج دیا گیا. لیکن عمران خان ایسا نہیں ہے. نہ وہ جرنیلوں کی کرپشن کو ایکسپلائٹ کرے گا، نہ وہ ججوں کی کمزوریوں کو ایکسپلائٹ کرے گا. وہ حق اور سچ پہ کھڑے ہو کے اصول کی لڑائی لڑے گا. اس میں اللہ نے اگر اس کے نصیب میں جیت لکھی ہوئی تو وہ اللہ اور عوام کی مدد سے یہ جیت حاصل کرے گا، کسی ڈیل کی وجہ سے نہیں حاصل کرے گا. ہاں، کچھ لوگوں کو یہ اعتراض ہے کہ تحریک انصاف کیوں لابنگ کر رہی ہے امریکہ میں، یورپ میں. تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ عمران خان کے لیے کوئی فیور لینا چاہتے ہیں. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ یہ ممالک ایک کوئڈ پرو کو کی وجہ سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے اوپر چپ ہیں. جب وہاں کے لوکلز امریکہ میں یا یورپ میں، برطانیہ میں شور ڈالیں گے تو حکومتیں پھر مجبور ہو جاتی ہیں، کیونکہ عوام تو دیکھ رہی ہوتی ہے نا کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور آپ صرف اس لیے خاموش ہیں کہ پاکستان یوکرین میں آپ کی مدد کر رہا ہے. یہ تو کوئی وجہ نہ ہوئی کہ ایک ملک کی جمہوریت آپ بچانا چاہتے ہیں لیکن دوسرے ملک کی جمہوریت آپ نے تباہ کر دی ہے. دیکھیں نا، یہی کہا جا رہا ہے نا کہ پوٹن یوکرین میں قبضہ کرنا چاہتا ہے اور جمہوریت وہاں سے ختم ہو جائے گی، آزادیاں ختم ہو جائیں گی. لیکن آپ نے پاکستان میں جمہوریت اور آزادیاں ختم کر دی ہیں اس کی وجہ سے. تو کیا پاکستان کوئی لیسر کنٹری ہے؟ چلڈرن آف لیسر گاڈ ہیں یہاں پہ جو 25 کروڑ ہیں؟ کیا ہے؟ اس لیے تحریک انصاف لابنگ کر رہی ہے کہ آپ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ تو بولیں. جتنی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اس سال میں ہوئی ہیں، جتنا آئین اور قانون اس سال میں پامال کیا گیا ہے، بالکل رائٹلی پٹ کیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے. وہ کہتے ہیں کہ جتنا تہس نہس آئین کو 2023 میں کیا گیا ہے پہلے پاکستان میں کبھی نہیں ہوا. وہ کہتے ہیں کہ مارشل آ جب لگتے ہیں تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اب قانون نہیں ہے ملک میں، آئین نہیں ہے، ایسے ہی ملک چل رہا ہے. لیکن یہ پہلی بار ہوا ہے کہ پارلیمنٹ نے آئین توڑا ہے. پارلیمنٹ بار بار کہتی رہی ہم نے نہیں الیکشن کرانے، ہم پیسے بھی نہیں دیں گے. یعنی پارلیمنٹ کو سپریم کہتی رہی، یعنی جس آئین نے پارلیمنٹ کو سپریم کہا ہے اسی آئین کو پارلیمنٹ نے ماننے سے انکار کر دیا ہے. اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. تو جو کچھ ہو رہا ہے، اور اس کے بعد پھر لطیف کھوسہ صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ جو لوگ ہیں بار بار گرفتاریاں ڈالتے ہیں، یہ صرف تب رکتے ہیں یا تب رکیں گے جب کسی عدالت سے یہ حکم نہیں آ جائے گا کہ اس کے بعد کسی کیس میں تم نے گرفتار نہیں کرنا. اور یہ 2 انسٹنسز میں ہو چکا ہے. ایک پشاور ہائی کورٹ نے یہ کیا، چیف جسٹس نے علی محمد خان کو ریلیز کروایا، اور ایک بابر ستار صاحب جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس، انہوں نے شاندانہ گلزار صاحبہ کو اور شیار افریدی کو رہا کروایا. انہوں نے بھی یہی کہا کہ اور کسی کیس میں ان کو گرفتار نہیں کرنا جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا. تو جب تک اس طرح کے ججز فیصلے نہیں دیتے یہ بار بار پکڑتے جاتے ہیں. عمران خان کے کیس میں بھی فائنلی اگر یہ فیصلہ نہیں آتا تو یہ ایک کے بعد کبھی کس کیس میں کبھی کس کیس میں پکڑتے جائیں گے، کیونکہ کسی قانون آئین کو تو یہ مانتے نہیں ہیں. اور سٹینڈ لینے والے ججز مسلسل کم ہوتے جا رہے ہیں، مسلسل ان کو کمپرومائز کیا جا رہا ہے. تو یہ بھی بڑا مشکل ہو جائے گا کہ ججز کوئی ایسے ہوں جو یہ سٹینڈ لے سکیں، جو کھڑے ہو سکیں اور جو بول سکیں کہ بس آپ گرفتاری نہیں کرنی. اس لیے بھی آواز اٹھانا عالمی سطح پہ بڑا ضروری ہے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ عرب ممالک سے بھی رابطے کرنے چاہیے. حالانکہ ان کو آزادیوں کی تو فکر نہیں ہے، لیکن عرب ممالک سے یہ رابطے ضرور ہو سکتے ہیں کہ جس طرح سے یہ ملک ابھی چل رہا ہے، نہ آپ کی سرمایہ کاری محفوظ ہوگی پاکستان میں جو آپ کرنا چاہتے ہیں، نہ آپ کے انٹرسٹ پروٹیکٹ ہوں گے پاکستان میں اس طرح سے. تو آپ کیوں نہیں چاہتے کہ ایسا انیبلنگ انوائرمنٹ ہو کہ آپ کی سرمایہ کاری سے آپ کو ریٹرن بھی زبردست ملے، آپ کو ایک ایسی فضا ملے جہاں پہ آپ پیسہ کما سکیں، آپ بھی کمائیں، ہمیں بھی فائدہ ہو. ہر ملک کو اس طرح کی لابنگ کرنی چاہیے. سعودی عرب کو کریں، چین سے بھی رابطہ کریں، یورپی یونین سے، امریکہ سے، اور انہیں بتائیں، کیونکہ امریکہ اور یورپ میں تو یہ عمران خان کا امیج ہے کہ یہ دینی پسند ہے، یہ مذہب کا نظام یہاں رائج کرنا چاہتا ہے، یہ شریعت لے آئے گا تو لوگوں کے ہاتھ کاٹے جائیں گے، زنا کرنے پہ کوڑے مارے جائیں گے، لوگوں کے سر قلم کیے جائیں گے. یہ بتایا ہوا ہے. پتہ ہے آپ کو ہمارے سمجھدار لوگوں نے امریکہ یورپ کو کیا بتایا؟ یہی بتایا ہوا ہے.
لابنگ کے لیے جو لوگ ہائر کیے ہیں، کسی کو $20,000 کسی کو $30,000 جو دیا، وہ یہی لابنگ کرتے رہیں کہ یہ ریلیجیس فنڈامنٹلسٹ ہے، یہ آ کے پاکستان کو پتہ نہیں کدھر لے جائے گا پتھروں کے زمانے میں۔ تو یہ ساری چیزیں کلیئر کرنا بڑا ضروری ہے اور اس کے لیے کام کرنا پڑے گا۔ یہ جو سائفر کیس ہے یہ اتنا بھونڈا کیس ہے کہ اگر یہ کسی کھلی عدالت میں ہونا تو یہ سارے اگلے دن ہی سزائے موت کے حقدار ہیں۔ بھلا سازش عوام کو بتانا جرم ہے یا سازش کے ذریعے ایک حکومت گرانا جرم ہے؟ عوام جانتی ہے کہ کس نے جرم کیا ہے اور عوام جانتی ہے کہ کس کے خلاف جرم ہوا ہے۔ یہ جرم عمران خان کے خلاف صرف نہیں ہوا بلکہ 25 کروڑ لوگوں کو دھوکہ دیا گیا ہے۔ 25 کروڑ لوگوں کی چنی ہوئی حکومت ایک امریکی دھمکی پہ گرا دی گئی ہے۔ اگر یہ غداری نہیں ہے تو آئی ڈونٹ نو پھر کیا غداری ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو اور سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔